rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, miladun nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ke pur masarrat mauqe par yahan par state central library afzalganj mein guzishta 12 saal se blood donation camp ka ehtimam kiya ja raha hai aur yahi wo mubarak maqam hai jahan se is cause ki aur is ahem kaam ki shuruaat hui thi. Aaj se 12 saal pehle shehar Hyderabad mein pehli baar aur alhamdulillah aaj is jaise bahut se blood camps میلاد النبی کے موقع پر اور دیگر موقعوں پر حیدرآباد میں منعقد ہو رہے ہیں آرگنائز کیے جا رہے ہیں. بہرحال آپ تمام عوام الناس سے شمع محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے پروانوں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے اس بات کی درخواست ہے کہ کل صبح 7 بجے سے آپ لوگ جوق در جوق اس بلڈ کیمپ میں تشریف لائیں اور اپنے خون کے عطیے کے ذریعے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنی محبت اور اپنی وارفتوی کے ثبوت دیں اور ایک میسیج دیں دوسری قوم کو, دوسری امتوں کو اور دوسرے ہمارے برادران وطن کو کہ ہم کس طرح سے انسانیت کا خیال رکھتے ہیں اور ہمارے خون کے عطیوں کے ذریعے ہم لوگوں کی جان بچانے کی پوری کوشش کرتے ہیں. تو یہ اسٹیٹ سینٹر لائبریری میں انتظامات شروع ہو چکے ہیں. ہمارے ساتھ جناب علیم بیگ صاحب بھی ہیں جو تھیلیسیمیا سوسائٹی کے ایک اہم ممبر ہیں اور آتھورائزڈ ہیں. ہم انہی کو یہاں سے جو بھی بلڈ لوگ ڈونیٹ کرتے ہیں ہم فردر ان کو ڈونیٹ کرتے ہیں تاکہ تھیلیسیمیا کے پیشنٹس کو اس سے زیادہ فائدہ حاصل ہو. تو بہرحال پھر ایک بار تمام امت مسلمہ سے خصوصاً حیدرآباد کے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پروانوں سے امت محمدیہ سے درخواست ہے کہ کل صبح 7 بجے سے اسٹیٹ سینٹر لائبریری کو ہر سال کی طرح اس سال بھی جوق در جوق اپنے تمام مصروفیات کو بازو رکھ کر یہاں پر آئیں اور اپنا بلڈ ڈونیٹ کریں ایک کاز کے لیے. اور میں اس موقع پر جناب علیم بیگ صاحب اور دوسروں سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ وہ اپنے انتظامات وغیرہ کو اچھی طرح مکمل کریں اور آپ حضرات بہت ہی اہمیت کے ساتھ اس بلڈ ڈونیشن کیمپ میں شرکت کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.